अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम करते हैं आपको चैनल में। नाजरीन, आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो एक इस्लामिक टॉपिक है और हमारे टॉपिक का जो मौजू है जिसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे वो है मुहर्रम की हकीकत। नाजरीन, पाकिस्तान में बहुत से ग्रोह रहते हैं जो दीनी मजहबी है, लेकिन उसमें जो दो मजहबी ग्रोह है वो बहुत मशहूर है। तो आज का टॉपिक वो मुहर्रम के हवाले के साथ उन दो ग्रोह के साथ भी है कि वो दो ग्रोह कौन से और उसका अकीदा और उसका अमल और उसका पॉइंट ऑफ व्यू इस महीने बाबरकत महीने के साथ क्या है और वो उसके बारे में क्या कहते हैं। तो हम इसी के ऊपर आज डिस्कशन करेंगे। पाकिस्तान के जो दो मशहूर ग्रोह है उसमें से एक अहले तशय्या है, यानी शिया हजरात है, एक ग्रोह इन लोगों का है, और दूसरा ग्रोह सुन्नी है जिसको हम अहले सुन्नत भी कहते हैं। इन दोनों का मौकिफ क्या है, अकीदा क्या है, अमल क्या है, इसी के हवाले से हम बात करेंगे। तो हमारे साथ जुड़िए रहिए और चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। शिया हजरात जो है वो इस महीने के बारे में क्या अकीदा रखते हैं, क्या अमल करते हैं, उसका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। वो लोग शिया हजरात जो है मुहर्रम के महीने के बारे में, मैंने इधर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, अंडरलाइन में लिखी है। एक तो वो इस महीने में मतलब उसको इस महीने को वो लोग खुशी का महीना नहीं समझते, अफसोस का इजहार करते हैं, अपनी जीनत को तर्क कर लेते हैं, साथ साथ में शादी नहीं करते, साथ साथ में चूंकि वो लोग कह रहे हैं कि इस महीने में नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई है और वो बहुत दर्दनाक अंदाज से हुई है, तो इसीलिए वो अफसोस का इजहार भी करते हैं, उसके शहादत के किस्से भी बयान करते हैं अपने मेंबरों से, उसके जो उलमा और जो स्कॉलर है। साथ साथ में वो लोग काले कपड़े पहनते हैं अफसोस के लिए, ताजिया करते हैं, मातमी जुलूस करते रहते हैं, अफसोस के जुलूस करते रहते हैं। और सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला बकौल इनका जो अकीदा है उनका अफसोस का इजहार इस तरीके से करते हैं कि अपने आप को चाकू से और हाथों से जो है ना अपने आप को मारते हैं और साथ साथ में जुलूस निकालते हैं। दूसरा जंजीर जनी करते हैं, उसकी मैंने ऑलरेडी जिक्र कर दिया। और साथ साथ में जो है जो जुलूस जो सबीले लगाते हैं, शरबत देते हैं। सबीले वो पानी की भी हो सकती है, दूध की भी हो सकती है, खैरात करते रहते हैं। बकौल इनका अगर हम उसके सारे अकीदे का वो अमल का समराइज कर ले, खुलासा कर ले, तो वो लोग इस महीने को मतलब तकलीफ का महीना समझते हैं, मनहूस समझते हैं। कह रहे कि शहादत उसमें शहादत हुआ है हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु का, और साथ साथ में वो लोग उसकी रूह को बख्शने के लिए उसके नाम पे नज़्र नियाज भी देते हैं, देगे चढ़ाते हैं, खैरात करते रहते हैं, कब्रिस्तान जाते हैं, कब्रों की लिपाई करते हैं, मुख्तलिफ ये सारे चीजें जो है ना ये अहले शिया हज़रात करते रहते हैं कि मतलब जिसका मैंने भी जिक्र किया है। दूसरी तरफ अगर हम अहले सुन्नत की बात कर ले तो वो बिल्कुल इसका उलट है। वो जो है उसका क्या क्या अकीदा है, वो इसके बारे में क्या कहते हैं मुहर्रम के बारे में, तो मैंने इधर कुछ पॉइंट्स अंडरलाइन किए हुए हैं। वो अहले सुन्नत के यहाँ सिर्फ एक चीज के अलावा जितने भी और काम है, भला वो कोई भी ग्रो करे, सपोज अगर वो भी वो अहले शिया हज़रात कर रहे हैं, अहले सुन्नत के यहाँ अगर वो कह रहे हैं जो इसका अकीदा और अमल है, वो कह रहे हैं सिर्फ एक चीज मुहर्रम में जायज है, इसके अलावा जितनी भी और चीजें हैं वो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, इस्लाम के रूह से वो नाजायज है। वो एक बात जो अहले सुन्नत कह रहे हैं कि जायज है मुहर्रम में, वो है आशूरे का रोजा कहो या मुहर्रम में रोजे रखना। वो कह रहे हैं कि 10 मुहर्रम को जो अहले सुन्नत का मौक़िफ़ है, वो कह रहे हैं कि 10 मुहर्रम को रोजा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले दिनों से भी साबित है। मूसा अलैहि सलाम ने आशूरा का रोजा रखा था, यानी 10 मुहर्रम को रोजा रखा था जिस दिन उसको फिरौन से निजात मिली थी। साथ साथ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कुरैश भी जो है वो भी जो है ना मुहर्रम का रोजा, आशूरे का रोजा रखते थे। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी 10 मुहर्रम को रोजा रखा था जब वो मदीना मुनव्वरा में था, लेकिन फिर यहूदियों से मुखालिफत की वजह से उसने फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का इजहार किया था, अगर आइंदा साल में मतलब मेरी जिंदगी रही तो मैं इसके साथ एक और जमा करूंगा, वो भला 9 तारीख का 9 मुहर्रम का हो या 11 का हो, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर दुनिया से तशरीफ ले गए। तो अहले सुन्नत के बकौल सिर्फ उसके यहाँ सिर्फ एक चीज जायज है जिसका है रोजा, यानी 9-10 को या 10-11 को ये रोजा, और उसकी फजीलत बयान करते हैं कि इससे पिछले साल के गुनाह उम्मीद है वो माफ हो जाएंगे, सगीरा गुनाह जो है। इसके अलावा 10 मुहर्रम को जो अहले सुन्नत हज़रात रिज़्क़ की फराखी के लिए और रिज़्क़ की तंगी को दूर करने के लिए जो अपने औलाद के ऊपर खर्चा करते रहते हैं, और उसके बारे में वो लोग
کہہ رہے کہ اس سے مطلب سال بھر کی پھر وہ جو لگاتا ہے محرم میں اپنے اولاد کے اوپر تو اس کے لیے پورے سال رزق کے دروازے فراخ ہو جاتے ہیں، کھل جاتے ہیں، وسیع ہو جاتے ہیں۔ تو اہل سنت حضرات کے ہاں جو چوٹی کے علماء ہیں جیسے مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمہ اللہ، وہ اس بات پہ بھی تنقید کرتے تھے کہ یہ بات صحیح نہیں ہے۔ ساتھ میں وہ لگے رہے کہ پانی کی سبیل لگانا اور شربت لگانے کی بات ہو گئی، تو اس کے بارے میں اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے، اور کہہ رہے کہ چونکہ دن کو خاص کرنا یا رات کو خاص کرنا، عبادت کے لیے اوقات کو خاص کرنا، ٹائم کو، یہ اللہ پاک کا کام ہوتا ہے یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کے حکم سے کہتا ہے۔ انسانوں کو بھلا اچھا آدمی ہو یا برا آدمی ہو، وہ ٹائم خاص نہیں کر سکتا ہے۔ تو اہل سنت کے ہاں خیرات کرنا، سبیلے لگانا، دودھ دینا، یہ مطلب جائز بات ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ کیوں محرم میں کیوں لگاتے ہو؟ تو اسی پوائنٹ آف ویو کو لے کر وہ کہہ رہے ہیں کہ، اور دوسرا یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اہل شیعہ حضرات کے ساتھ تشبیہ بھی ہے۔ تو پانی کی سبیل لگانا، شربت پلانا اور شہادت کی جو جھوٹے قصے ہیں یہ بیان کرنا، جلد سے جلوس اور تعزیہ کرنا، ماتمی جلوس، اپنے آپ کو مارنا پیٹنا، زوجنا کی جلوس ہو گئے، زینت کو ترک کرنا، وہ کہہ رہے ہیں جتنے بھی کام ہیں نا یہ اس مہینے میں کرنے چاہیے، شادی کرنی چاہیے، کیونکہ یہ محرم کا جو مہینہ ہے برکت کا مہینہ ہے، کیونکہ جو اسلامی مہینے ہیں 12، اس میں 4 مہینے، 12 مہینے اسلامی جو ہے، یہ 12 مہینے اللہ کے مہینے، لیکن اس میں سے کچھ مہینے ایسے ہیں اہل سنت کے حامی کہہ رہے کہ اس 12 میں سے جو ہے 4 مہینے ایسے ہیں جو بابرکت والے مہینے ہیں۔ تو اہل شیعہ حضرات اس کو اچھے نہیں سمجھتے، جبکہ اہل سنت حضرات جو 4 مہینے ہیں اس میں ایک مہینہ محرم کا بھی ہے، جس کو اللہ پاک نے اللہ کا مہینہ کہا ہے۔ تو اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ شربت پلانا، زینت کو مطلب خوشی کو ترک کرنا اس مہینے میں، یہ سب چیزیں ناجائز ہے، اپنے آپ کو مارنا پیٹنا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ناجائز ہے۔ ساتھ میں 10 محرم کو جو سرکاری طور پر بھی مناتے ہیں، تو اہل سنت حضرات یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ چونکہ اسلامک، اگر ہم شہادت کی وجہ سے یہ مناتے 10 محرم، تو اسلام میں اس سے بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں شہادت کے، صرف ایک یہ واقعہ نہیں ہے جو 10 محرم کو ہوا ہے۔ تو وہ کہہ رہا ہے اگر اسی کی بات ہم کر لیں تو محرم میں، ہمارے بہت سے حضرات کو پتہ نہیں ہوگا، لیکن محرم میں اگر ہم واقعات کی بات کر لیں تو یکم محرم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ نے شب ابی طالب میں جو ہے وہ غار کا ہو یا پہاڑ کا ہو، اس کے اندر محصور کیا تھا، اس میں قید کیا گیا تھا اپنے فیملی کے ساتھ۔ تو یہ یکم محرم کو ہوا تھا۔ یہ بھی سب سے بڑی تکلیف کی بات ہے کہ ایک پیغمبر کو اپنے خاندان سمیت کفار مکہ نے بند کیا ہوا تھا۔ پھر یکم محرم کو خلیفہ ثانی جو دوسری خلیفہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کی شہادت بھی ہوئی تھی۔ تیسرے اگر ہم بات کر لیں ابو ایوب انصاری کی، تو اسی کی بھی محرم میں مطلب موت ہوئی تھی، وہ بھی اس مہینے میں وفات پا گیا تھا۔ اور چوتھا جو ہے اگر ہم اس کی بات کر لیں تو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس مہینے میں موت ہو گئی تھی۔ تو اہل سنت حضرات، اہل شیعہ حضرات جو ہے وہ اس مہینے کو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ خاص کرتے ہیں، شہادت کے ساتھ، اور ہمارے بہت سے اہل سنت جو اہل سنی بھائی بھی ہے وہ ناسمجھی کی وجہ سے وہ اس میں مبتلا ہے۔ تو چونکہ ہمارا تعلق بھی اہل سنت کے ساتھ ہے، تو ہمارا بھی موقف یہی ہے جو اہل سنت حضرات کا ہے کہ ہمیں جو ہے ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے، ہمیں شادی بھی کرنی چاہیے اس مہینے میں، اور ساتھ میں جتنے بھی جو اور کام ہے، مطلب متنی جلوس ہو گئے ہیں، جھوٹے شہادت کے قصے ہو گئے ہیں، پانی کی سبیل لگانا، دودھ تقسیم کرنا، شادی نہ کرنا، قبروں کی لپائی کرنا، قبرستان جانا، افسوس کا اظہار کرنا، اور ساتھ میں جو ہے جو اور بھی اس کے ساتھ جو ریلیٹڈ کام ہے نا وہ ہمیں نہیں کرنے چاہیے، بلکہ جو کام جائز ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا دین نقل پہ ہے، تو جو چیز نقل ہو وہی کرنا چاہیے۔ تو صرف آپ رمضان کے روزے رکھ سکتے ہو، اسی طرح اس کے علاوہ اس مہینے میں خیرات کو خاص کرنا، سبیلے لگانا، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سبیلے لگانا ہو گئے، شربت لگانا، اس کا پینا پلانا، ساتھ میں پانی کی ساتھ میں جو شہادت کے جھوٹے قصے ہیں یہ بیان کرنا، کیونکہ اسلام کے جو 12 مہینے میں اس میں ہر ایک دن جو ہے کوئی نہ کوئی صحابی شہید ہوا ہے۔ تو اگر ہم اسی طرح ایک مہینے کو خاص ٹارگٹ کریں گے تو پھر تو ہم سارے ہی دن جو ہے یا جتنے بھی دن ہے ہم اس میں کسی نہ کسی کوئی نہ کوئی واقعہ ہوا تو اس کی یاد ہم تازہ کریں گے۔ دوسرا وہ جو سبیل لگاتے ہیں اس میں بھی اس کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ اس کو پہنچتا ہے بقول اس کے، تو سبیل لگانا جو پانی ہوتا ہے، دوسرا تو پانی کے لگانے میں جو ہے مطلب اللہ پاک فرماتے ہیں قرآن کریم میں کہ اللہ کو آپ کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا، بلکہ آپ کا جو عمل ہے، آپ کا جو اخلاص ہے، جو آپ کا نیت ہے وہ پہنچتا رہتا ہے۔ تو اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ان سب باتوں سے دور رہے،
اب میں آپ کو پھر بھی سمرائز کر لیتا ہوں کہ صرف ایک چیز محرم میں جائز ہے، وہ ہے روزہ رکھنا. اس کے علاوہ جتنے بھی اور کام ہے محرم میں ہمیں سے دور رہنا چاہیے. محرم کا جو مہینہ ہے وہ پرانے وقتوں سے جو وہ آ رہا ہے، یعنی کہ وہ محرم کا مہینہ بابرکت ہے. وہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نواز رسول، اس کی بہت بڑی عزت ہے، وہ نواز رسول جنت کا سردار ہے. لیکن محرم کا مہینہ ہم اس کی وجہ سے خاص نہیں کر سکتے، بلکہ وہ پرانے وقتوں سے، بلکہ قرآن کریم میں جب قرآن کریم 1500 سال 1400 سال 1450 سال ہو گئے نازل ہوا، اس میں اس بابرکت مہینے کی جو ہے مطلب وہ وضاحت کی گئی ہے کہ یہ اللہ کا مہینہ ہے، محرم کا مہینہ ہے، اور یہ اللہ کا مہینہ کہہ کر اس سے اس بات کی نفی کر دی گئی ہے کہ یہ جو ہے کسی انسان کے ساتھ، کسی صحابی کے ساتھ، کسی پیغمبر کے ساتھ خاص نہیں ہے. تو یہ آج کا ہمارا لیکچر، جس میں ہم نے دو گروہ کا ذکر کیا ہے، اہل شیعہ حضرات اور اہل سنت، اور پھر میں نے اپنا موقف ذکر کیا ہے. چونکہ ہم اہل سنت ہے تو ہم نے اپنے موقف کا ذکر کیا ہے کہ صرف ایک چیز جائز ہے، وہ ہے روزہ رکھنا. اس کے علاوہ اہل سنت حضرات جتنے بھی وہ کام کرتے ہیں تو وہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے یا تو بدعت بنتے ہیں یا رواج بنتے رہتے ہیں، وہ حرام ہے، ناجائز ہے. تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. یہ ویڈیو کو لائک بھی کرے، شیئر بھی کرے اور سبسکرائب بھی کرے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان. السلام علیکم.